बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज यौम इस्तिक़लाल कश्मीर मनाया जा रहा है। पूरे मुल्क में रैलियाँ निकाली जा रही हैं, कश्मीरियों के साथ इज़हार जहद किया जा रहा है और उनके हक़ खुद राज़ियत की हिमायत की जा रही है। पूरी कौम खड़ी है, पूरी कौम आज ये मैसेज दे रही है अपने कश्मीरी भाइयों को कि जो मुज़ालिम उठाए जा रहे हैं भारत की तरफ से, वो उनके ख़िलाफ़ है, कश्मीरियों के साथ है और कश्मीरियों के साथ रहेगी। इसके साथ साथ हम आज अब बात करने जा रहे हैं नाज़रीन के उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। और उल्टी गिनती का मतलब ये है कि जो दोनों जमातें हैं सिस्टम के अंदर, क्या उन दोनों की उल्टी गिनती है या ये जो टिक टक हो रही है ये सिर्फ नून लीग के लिए है, पीपल्स पार्टी इससे मुबर्रा है। क्यों ये उल्टी गिनती शुरू हो रही है और नौबत क्यों पहुंची है? यहाँ पे मामला सेट हो रहे हैं या आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन जो है ये बहाना है कि दोनों जमातों का इत्तेहाद ख़त्म हो जाए? फिर तहरीक इंसाफ के जो असील रहनुमा हैं वो भी ये कहते हैं कि मुज़ाकरात होने चाहिए, मुज़ाकरात की बात करते हैं। और इमरान इस्माइल जैसे लोग जो है वो भी इस हक़ में है कि बातचीत होनी चाहिए, डायलॉग होना चाहिए और फवाद चौधरी हो जाए, इमरान इस्माइल साहब हो जाए और बाकी लोग जो है वो चाहते हैं कि सियासत में डायलॉग को फ़रोग़ दिया जाए। मामला किस तरफ जा रहे हैं? हुकूमत अपने 2.5 साल मुकम्मल करने जा रही है और क्या 2.5 साल का मतलब ये है कि आपकी उल्टी गिनती शुरू हो गई है या कोई नया सेटअप आने वाला है या कोई नया निज़ाम आने वाला है? नए सूबों की बात हो रही है, नए इंतज़ामी यूनिट्स की बात हो रही है, ये सारा मामला है क्या? मामला किस तरफ जा रहा है, इससे बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है साबिक़ गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब ने। इमरान भाई बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इमरान भाई, आज यौम इस्तिक़लाल कश्मीर है और आपने देखा, आप भी इन रैलियों का हिस्सा थे, आपने भी पार्टिसिपेट किया। आज क्या मैसेज दिया जा रहा है पाकिस्तान की तरफ से, पाकिस्तानी कौम की तरफ से अपने कश्मीरी भाइयों को? सर ये देखिए, पाकिस्तान हमेशा अपने कश्मीरी भाइयों के साथ खड़ा रहा है और ख़ास तौर से हिंदुस्तान में जो कश्मीरी के साथ जुल्म हो रहा है, जो ज़्यादती हो रही है, उसके ऊपर पाकिस्तान ने न सिर्फ भरपूर आवाज़ उठाई बल्कि यूनाइटेड नेशन को सपोर्ट किया, करारदाद पास कराई और हम उनके साथ हर दुख सुख में उनके शरीक रहे। और आज जो हम अपने कश्मीरी भाइयों के साथ खड़े हैं तो वो भी उसी सिलसिले की कड़ी है कि जब तक कश्मीर हिंदुस्तान के चुंगल से आज़ाद नहीं होता, जब तक कश्मीरियों पर मज़ालिम नहीं रुकते, पाकिस्तान की ये जद्दोजहद जो है ये जारी रहेगी। ठीक है इमरान भाई, जैसे कि हमने देखा आज पूरी कौम खड़ी है, इससे आगे बढ़ते हैं। सर, ये जो उल्टी गिनती का मामला शुरू हो गया है, आपने हमेशा बात की है, डायलॉग की, और सियासी जमातों का जो है वो तुरा इम्तियाज़ है कि बैठती हैं, बातचीत करती हैं और आगे बढ़ती हैं। लेकिन आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन में जिस तरह हमने देखा कि गर्मी सर्दी काफ़ी बढ़ गई है, सियासी माहौल काफ़ी गर्म हो गया है, क्या कुछ होने वाला है सर? ये हमेशा ही इंतखाबात जब आते हैं तो ये दोनों एक दूसरे के सामने खड़े हो जाते हैं और फिर एक दूसरे के साथ रल मिल जाते हैं। वो जो इल्ज़ाम लगा रहे हैं फॉर्म 47 का, उनको क्या आज पता लगा है कि फॉर्म 47 की पैदावार उनके 2.5 साल से वो खुद जो एंजॉय कर रहे हैं, सदारत या सेनेट के चेयरमैन या और दीगर जो चीज़ें उन्होंने ली हुई हैं, तो उसमें उनका अंदाज़ा नहीं था कि वो किन लोगों से वोट ले रहे हैं जो फॉर्म 47 पर है। आज सारा कुछ एक्सपोज क्यों? तो सोचने की बात यह है कि ये जो टिकटॉक है, क्या टिकटॉक सिर्फ वफाक तक रहेगा या ये टिकटॉक की गूंज जो है सिंध में भी जाएगी? मेरा ये ख्याल है कि अगर ये निज़ाम लिपटेगा तो ये पूरा का पूरा लपेट दिया जाएगा। ये ऐसा नहीं होगा कि कहीं पे है, कहीं पे हाँ, कहीं पे ना। ये पूरा का पूरा निज़ाम लिपटेगा और इसमें सब इसके अंदर रगड़ा खाएंगे। और जो सिस्टम की बात मोहसिन नकवी साहब ने की है, इससे तो 99% लोग पाकिस्तान के मुत्तफिक हैं। तो पाकिस्तान का मौजूदा निज़ाम, ये सिस्टम जिसको आप कह रहे हैं, वो फेल हो चुका है। इसके अंदर कोई गुंजाइश बाकी नहीं है दोस्ती की। तो लिहाजा हमें इस सड़े गले निज़ाम को उठा के बाहर फेंकना है और हमें एक अच्छे बेहतर पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए हमें एक बेहतर सिस्टम की ज़रूरत है। और वो सिस्टम क्या हो सकता है? इससे बेहतर डेवोल्यूशन ऑफ पावर से बेहतर सिस्टम क्या हो सकता है? जी। तो इमरान भाई, जैसे हम देख रहे हैं कि ये हर तरफ टिकटॉक की हो रही है, तो क्या पीपल्स पार्टी और नून लीग का इत्तेहाद जो है वो बरकरार रह सकता है इस सारे माहौल में? जी नहीं, ये इत्तेहाद तो टूटेगा। ये तो देखे ना, अभी तो पीपल्स पार्टी के पास इतने नंबर्स ही नहीं है कि वो फेडरल गवर्नमेंट को गिरा दे। लेकिन ये बात अपनी जगह यकीनी है कि इत्तेहाद भी टूटेगा और ये सिस्टम भी लिपटेगा। और एक नेशनल गवर्नमेंट का क़याम जो है वो पाकिस्तान की इस वक्त अहम तरीन ज़रूरत है। अगर नेशनल गवर्नमेंट का क़याम हो जाए पाकिस्तान के अंदर
تو پھر آپ دیکھیں گے کہ جب تمام سیاسی جماعتیں وہاں پر بیٹھ جائیں گی ایک ٹیبل پر اور ایک حکومت کا حصہ ہوں گی، تو پھر یہ ڈیولیوشن آف پاور، نئے صوبے، بجلی گھر، ڈیمز، یہ ساری چیزیں جو سیاست کی نظر ہوتی رہی ہیں، یہ ساری چیزیں ایگزیکیوٹ ہونا شروع ہوں گی، اور ہر کوئی اس کا سیاسی فائدہ اور سیاسی نقصان جو بھی ہے وہ اس کو اٹھائے گا برابر کر، اس کے علاوہ سلوشن نہیں۔ سر تو یہ نیشنل جو گورنمنٹ سسٹم ہے یہ کیسے آ سکتا ہے، اور اس کے لیے ظاہری بات ہے قانون سازی ہوگی یا آئین میں ترمیم ہونی چاہیے نا؟ آئین میں ترمیم تو کوئی بات نہیں ہے، تو ہو جائے گی، لیکن یہ سمجھ لیں کہ انٹرم گورنمنٹ جس کو آپ کہتے ہیں جو الیکشن سے پہلے آیا کرتی ہے، اس طرح سے اس کو سمجھ لیں، اور لیکن اس کو نیشنل گورنمنٹ کا نام ہم یوں دے رہے ہیں کہ اس میں عمران خان، نواز شریف، زرداری، مولانا فضل الرحمان، جماعت اسلامی، پیر پگاڑا، سارے کے سارے اس کے اسٹیک ہولڈر ہوں، ٹھیک، اور سب مل کے بیٹھ کے اس حکومت کا قیام کریں، ٹائم فریم طے کریں، 3 مہینے ہونا ہے، 6 مہینے ہونا ہے، سال ہونا ہے، اور پھر اس کے بعد یہ پاکستان کے جو مسائل ہیں جو سیاست کی نظر ہوتے ہیں ان کو ریزالو کریں، اور پھر آگے بڑھیں، شفاف انتخابات کی طرف لے کر جائیں۔ ٹھیک ہے، لیکن سر ضرورت کیوں محسوس ہو رہی ہے عمران بھائی؟ جیسے کہ محسن نقوی صاحب نے یہ ڈیبیٹ اوپن کی ہے کہ یہ سسٹم کولیپس کر گیا ہے، سب کو پتا تھا کہ یہ سسٹم کیا ہے، کیسے چل رہا ہے، کس طرح چلے گا، تو اب کیوں اس کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے کہ اچانک کہ سسٹم کولیپس ہو گیا اور آپ بھی بات کر رہے ہیں کہ کوئی نیشنل گورنمنٹ ہونی چاہیے؟ نہیں، سسٹم تو دیکھیں نا، یہ تو زبردستی چلانے کو تو ڈنڈے کے زور پہ چلائیں اس کو جب تک چلانا ہے، لیکن یہ حقیقت تو یہ ہے کہ سسٹم کولیپس کر کے 2.5 کروڑ بچہ پاکستان میں جو ہے وہ اسٹنٹڈ گروتھ کا ہے، آپ کے پاس 3 کروڑ کے قریب آپ کا بچہ جو ہے وہ ایجوکیشن نہیں لے پاتا ہے۔ پاکستان کے اندر جو صوبے ہیں، دنیا میں سب سے زیادہ بڑی تعداد کا صوبہ پاکستان کے اندر موجود ہے، یعنی ہم کوئی ریفارمز کی طرف کبھی جائیں گے یا نہیں جائیں گے؟ ہم ریفارمز کی طرف بس ہم ایسے ہی رہتے رہیں گے کیڑے مکوڑوں کی طرح۔ ہم سب کو کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ عوام جو ہے یہ کوئی کیڑے مکوڑے ہیں، ان کے اوپر حاکم آ جاتے ہیں، وہ آ کے جو جیسی مرضی جیسا چاہے ویسا نظام لائیں گے۔ ہم سب کے بچوں کو، جتنا آپ کے بچوں کو حق تعلیم حاصل کرنے کا، اتنا آپ کے ڈرائیور کے بچے کو بھی ہے، اتنا آپ کے مالک کے بچے کو بھی ہے، اتنا مزدور کے بچے کو بھی۔ ایکول اپرچونٹی جب تک آپ نہیں دیں گے تب تک یہ تفریقی نظام جو ہے یہ جاری رہے گا۔ تو آپ تو بات کر رہے ہیں، ظاہری بات ہے پورے جو ہے پورا ملک ہے وہ چاہتا ہے کہ نئے صوبے آئیں، ریفارمز ہونی چاہیے، پوری دنیا میں ہوتی ہیں، تو آپ کا جو سیاسی نظام ہے وہ اس کو قبول کر لے گا کہ نئے صوبے بننے چاہیے، اسپیشلی سندھ جہاں آپ خود بیٹھے ہوئے ہیں؟ دیکھیں، نئے صوبے ہوں، بلدیاتی نظام کو مضبوط کر لیں، ایڈمنسٹریٹو یونٹس بنا لیں، جو کچھ بھی ہو، لیکن ہونا یہ چاہیے کہ یہ سارا کچھ عوام کی مرضی سے ہو۔ یہ عوام کی مرضی سے کیسے ہوگا؟ کیونکہ جو جماعتیں حکومت میں نہیں ہوتی یا حکومت میں ہیں، ان کے پولیٹیکل ایجنڈے پہ یہ نہیں ہے تو اس کے خلاف کام کرتے ہیں۔ لہٰذا میں کہہ رہا ہوں کہ ایک نیشنل گورنمنٹ فارم ہو، ایک کنسنسس بنے، تمام جماعتیں یک زبان ہو کے بات کریں کہ صوبے بننے ہیں کہ نہیں بننے ہیں، ایڈمنسٹریٹو یونٹ بننے ہیں کہ نہیں بننے ہیں، NFC ایوارڈ ہونا ہے کہ نہیں ہونا ہے، PFC ایوارڈ کا کیا ہوگا، ڈیمز بنیں گے کہ نہیں بنیں گے، پاکستان کی سمت کیا ہوگی آگے آنے والے وقت میں، یہ تمام سیاسی جماعتیں مل بیٹھ کے فیصلہ کر سکتی ہیں۔ ورنہ مجھے تو لگتا ہے کہ دن دور نہیں ہے کہ جب ہم ماشاء اللہ دیکھیں گے۔ اچھا، تو سر یہ جو نیشنل گورنمنٹ آپ بتا رہے ہیں، اس کا طریقہ کار تھوڑا سا سمجھائیں کہ آپ کے مائنڈ میں ہے کیا، یہ کیسے بن سکتی ہے؟ کیا ساری سیاسی جماعتیں اکٹھی ہوں گی؟ کیا جو پارلیمنٹ ہے وہ ڈیزالو ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی، اس کے بعد یہ بننے گی؟ کیا ہوگا سر؟ جی ظاہر ہے پارلیمنٹ ڈیزالو ہونے کے بعد ہی یہ نیشنل گورنمنٹ کا قیام ممکن ہو پائے گا، اور اس میں تمام جماعتوں کو حصہ برائے حصہ اس میں بٹھایا جائے، وزارتیں دی جائے، نیوٹرل ایک شخص جس کو تب سب لوگ تسلیم کر لیں، وہ وزیر اعظم کا کردار ادا کر لے، اور اس کے بعد یہ ریفارم ایجنڈا بنا لیں، 4 پوائنٹ 5 پوائنٹ، اور وہ ریفارمز کو پورا کرنے کی ٹائم لائن کر لیں۔ بالکل ٹھیک ہے عمران بھائی، آپ کی بات ٹھیک ہے، نظام کے متعلق جو ہے کچھ چیزیں جو ہے وہ بہتری کی طرف جانی چاہیے، لیکن سیاسی جماعتوں کو بیٹھنا پڑے گا، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن انہیں بٹھائے گا کون؟ کیسے ہوگا؟ کیا نیشنل گورنمنٹ جو ہے اس کے ثمرات بھی عوام پر پڑیں گے کہ نہیں پڑیں گے؟ کیونکہ پبلک پہلے ہی پریشان ہے، ہر گورنمنٹ کہتی ہے کہ ہم کامیاب ہیں، ہم ڈیلیور کر رہے ہیں، ہم عوام کو ریلیف دے رہے ہیں، لیکن کچھ ہوتا نہیں ہے۔ بھائی بریک کا کہا جا رہا ہے،
जब ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर मजीद बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, बड़ी अहम गुफ्तगू हो रही है, नए सूबों की बात हो रही है, नए इंतजामी यूनिट की बात हो रही है, नेशनल गवर्नमेंट की बात हो रही है। बड़ी अहम बात है क्योंकि इसका सारा तल्लक वास्ता जो है वो पब्लिक के साथ है। पब्लिक को कैसे रिलीफ मिलेगा, मुल्क कैसे आगे बढ़ेगा, यही बात हमने पूछनी है इमरान इस्माइल साहब से। क्या ख्याल है कि ये पॉसिबल है कि अगले कुछ वक्त में, कुछ माह में या कुछ अरसे में ये नेशनल गवर्नमेंट बन सकती है? मुझे तो यही होता हुआ नजर आ रहा है और अल्लाह करे ये हो जाए, वरना जो दूसरा खदशा मैंने आपसे जाहिर किया है वो दस्तक दे रहा है। लेकिन सर अब जमातें मान ही नहीं आपकी, इससे इन्हें कौन बनाएगा, कौन बिठाएगा? कि ये तो एक बहुत बड़ा जो है वो इशू है कि तमाम जमातों से कहा जाए कि ये आप साइड पे हो जाएं, पार्लियामेंट साइड पे हो जाए और एक सारी जमातों की एक गवर्नमेंट बन जाए। लेकिन ये पॉसिबल है? मान लेंगी सारी जमातें? क्यों नहीं मानेंगी? जमातें आज तक बातें मानती नहीं आई है क्या? क्यों नहीं मानेंगे? और ये तो पाकिस्तान के मफाद की बात है। कोई सियासी जमात पाकिस्तान के खिलाफ तो काम नहीं कर रही, तो ये सिर्फ समझ की फेर है कि समझाना कैसे है लोगों को। तो ये बिल्कुल मानेंगे और ये वक्त की जरूरत है। तो सर ये हु विल बेल द रिंग सर? जी, कौन बजाएगा सर घंटी? ये कौन बिठाएगा, कौन समझाएगा? कौन समझाएगा? समझाने वाले समझाएंगे जिनकी जबान समझते हैं। ठीक है। अच्छा तो सर आप सूबों की बात कर रहे हैं इमरान भाई, आप पूरी दुनिया घूमते हैं, हमने भी देखा कि यूरोप में बड़े छोटे छोटे मुल्क हैं, लेकिन कहीं 9 सूबे हैं, कहीं 10 सूबे हैं, कहीं 5 सूबे हैं। तो खाका क्या है सर, कितने सूबे होने चाहिए सर पाकिस्तान में? देखिए ये बहस तो बाद में होगी कि कितने सूबे होने चाहिए या सूबे होने भी चाहिए कि नहीं होने चाहिए। कोई कह रहा है कि तमाम डिस्ट्रिक्ट्स को सूबे बना दिए जाएं। बात यह है कि आपको अवाम का कंसेंसस बिल्ड करने के लिए आपको तमाम सियासी जमातों से बात करनी पड़ेगी, बशमूल पीटीआई। ठीक, वो शख्स जो छोटे सूबों के हक में है या डेवोल्यूशन ऑफ पावर के हक में है, वो जेल में है। पाकिस्तान का पॉपुलर आदमी भी है। तो मेरा ख्याल है कि इमरान खान से भी बात करनी पड़ेगी, पीपल्स पार्टी से भी बात करनी पड़ेगी, एमकेएम से भी बात करनी पड़ेगी, पीर पगाड़ा से भी बात करनी पड़ेगी। सब स्टेक होल्डर्स जो एक सूबे में या नेशनल गवर्नमेंट में रहने के पार्टियां, जो नेशनल पार्टियां हैं, उन सबको ऑन बोर्ड लेना पड़ेगा। उसके बाद आवाम से स्कूलों में, कॉलेजेस में डिबेट हो, पता लगे कि इसका क्या फवायद है, क्या नुकसान है, और फिर जाके कहीं कंसेंसस बिल्ड होगा। ठीक है, लेकिन आप भी कोशिश करते हैं, और जो तहरीक इंसाफ के जो असीर रहनुमा हैं, शाह कुरैशी साहब हैं, बाकी लोग हैं, उनके खत भी आते हैं कि तहरीक इंसाफ डायलॉग करे, लेकिन डायलॉग होता नहीं है। लेकिन तहरीक इंसाफ वाले भी डायलॉग के लिए फिलहाल तो तैयार नजर आते हैं, लेकिन एक तो पीटीआई की लीडरशिप जो है वो मिसिंग इन एक्शन है, वो तो है ही नहीं। अलीमा खान कुछ कोशिश कर रही है, बाकी पीटीआई की लीडरशिप तो सो रही है। और आज हमने जो पिटीशन फाइल की है इमरान खान साहब से और बुशरा बीबी से मुलाकात की, अगर हमें कोर्ट से इजाजत मिल जाती है और हमारी मुलाकात हो जाती है, तो हम समझते हैं कि बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू हम करवा सकते हैं बिटवीन एस्टेब्लिशमेंट एंड पीटीआई और हुकूमत के दरमियान, कि हम बातचीत का आगाज कर सकें और एक बेहतर माहौल, सियासी माहौल जो है उसकी इब्तिदा हो सके। तो आप समझते हैं कि आपकी इस मुलाकात से जो है वो तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन साहब जो है मान जाएंगे, मामला ठीक हो जाएंगे? मुझे उम्मीद है कि इमरान खान साहब को हम मना लेंगे। मना क्या लेंगे? देखिए, डेवोल्यूशन ऑफ पावर पे तो इमरान खान मानेंगे ही। जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ, उसको हम दूर करने की कोशिश करेंगे। हम तो कोशिश ही कर सकते हैं, बाकी तो अल्लाह का काम है। ठीक है, तो आपको उम्मीद है कि मुलाकात हो जाएगी, और जो आप मुझे कहीं उम्मीद है कि मुलाकात हो जाएगी। ठीक है सर, जो आप माइंड लेके जा रहे हैं, जारी बात आप खुद समझते हैं कि तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जो है वो बाहर नहीं है। कोई कुछ कहता है, कोई ग्रुप जो है वो कहीं और खड़ा हुआ है, कहीं और अलीमा खान कुछ और कहती हैं। तो इस सारे माहौल में तहरीक इंसाफ जो है वो इस काबिल होगी कि सबको इकट्ठा करे और बातचीत करे? नहीं, ये तहरीक इंसाफ का काम तो नहीं होगा कि सबको इकट्ठा करे। ये तो इकट्ठा करने वालों का काम होगा कि सारों को इकट्ठा करें, वो प्यार से करें, डंडे से करें या बातचीत से करें। लेकिन इशारों को इकट्ठा करना जरूरी है, वरना ये मुल्क का निज़ाम जो एग्जिस्टिंग निज़ाम है ये आगे नहीं चल पाएंगे। लेकिन इमरान भाई, जो अभी जारी बात है, आप भी तहरीक इंसाफ का हिस्सा रहे हैं और चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ जो है वो आगे बढ़े और सिस्टम का हिस्सा बने, डायलॉग हो। लेकिन जो लीडरशिप है सर, जो ग्रुपिंग है तहरीक इंसाफ के अंदर, वो कैसे ख़त्म होगी? कि मुख्तलिफ ग्रुप्स में नज़र आते हैं। कोई
कुछ बात करता है, CM-KP से जो है वो कुछ और बात करते हैं, यहाँ से कुछ और बात होती है, तो इसकी क्या वजह है, क्यों नहीं इकट्ठे होते? किसी ग्रुप की कोई हैसियत नहीं है। ये जिस दिन इमरान खान साहब बाहर आ जाएंगे, नाडाल शुरू होगा, तो कोई ग्रुप रहेगा ही नहीं, ना कोई एग्जिस्टेंस है किसी की, ना किसी का सियासी वजन है। PTI में सिर्फ एक शख्स का नाम है, उसका नाम है इमरान खान। ठीक है। तो इमरान भाई, ये जो गवर्नमेंट है, अभी आप देखें कि 2.5 साल होने वाले हैं, अक्टूबर नवंबर में ये 2.5 साल हाफ गवर्नमेंट अपना टेन्योर पूरा कर लेगी, तो उसके बाद जारी बात है, तो जो बिलावल भुट्टो जरदारी के बयानात हैं या जो गवर्नमेंट सर के बयानात हैं, तो आप समझते हैं कि कोई नई अलाइनमेंट्स की तरफ जा रहे हैं, अपने सियासी जमातें अपनी अपनी जो है वो अलाइनमेंट्स पे जो है वो काम कर रही हैं? एक्चुअली तो 2.5 क्या, ये तो 5 साल पूरे होने को आ गए हैं, हो गए हैं 5 साल पूरे। PDM की गवर्नमेंट अगर मैं मिला ले उसके साथ, अब तो 5 साल पूरे होने को आ गए। हाँ। तो ये तो मामला अब आगे नहीं चल पा रहा है। ये खाली चमचागिरी से तो मुल्क नहीं चला करते, तो लिहाजा ये मामला तो आगे नहीं चल पा रहा है। हाँ। ये भी अब रियलाइजेशन है बड़ी स्ट्रॉन्ग हमारी इस्टेब्लिशमेंट के हलकों में, टॉप के ऊपर, कि ये लोग डिलीवर नहीं कर पा रहे। जो आप देखें ना, जो फॉरेन महाज पे जनरल आसिम मुनीर ने कर दिया है, जो उन्होंने हिंदुस्तान के इस वक्त दांत पेटे किए, जहाज गिराए, सारा बेड़ा गर्क उनका हुआ, सारी दुनिया में जगहसाई हुई, पाकिस्तान की पजीराई हुई, जो ईरान और अमेरिका की जंग के बीच में जो किरदार अदा किया गया जनरल साहब की तरफ से, उसका कोई सम्राट, जो सियासी सम्राट है और जो फाइनेंशियल सम्राट पाकिस्तान की कौम को आनी चाहिए थे, वो तो नहीं है। और ये किसका जिम्मा? ये हुकूमत का जिम्मा था, और हुकूमत ने बुरी तरह फेल किया है अपने सारे एफर्ट्स को जो पाकिस्तान के लिए किए गए। आई थिंक इट्स टाइम टू वाइंड अप। अच्छा, तो आप नहीं समझते कि ये गवर्नमेंट जो है अपने 5 साल पूरे करेगी? नहीं, गवर्नमेंट तो 5 साल पूरे नहीं करती। तो वजह सर क्या ये आप 5 साल पूरे हो गए ना, PDM की 2.5 साल वो लगा ले, 2.5 साल ये लगा ले, 5 साल पूरे हो गए, तो बस अब जाए जहाँ छोड़े। अच्छा, तो वाइंड अप सर फिर कैसे होगा? अगर हम देखें कि एक प्रोसेस है, जैसे इमरान खान के खिलाफ जो है तहरीक अदम एतमाद पेश हुई थी, तो क्या कोई ऐसी सूरत बन सकती है कि कोई तहरीक अदम एतमाद पेश होगी या पार्लियामेंट में कुछ होगा? क्या होगा सर? इमरान खान आए थे, ये लाए गए थे, ये जैसे लाए गए हैं ऐसे ही घर ले जाएंगे, इनको कोई मसला नहीं है। गाड़ी आएगी, इनको बोलेंगे आए सर आप घर छोड़ेंगे, घर चले जाएंगे। लेकिन ये तो मानने को तैयार नहीं है कि ये निज़ाम जो है वो, क्योंकि मोहसिन नकवी के खिलाफ भी अभी जो कैबिनेट का हिस्सा हैं, राना सनोरा साहब के बयान देखें, बाकी लोगों के देखें, वो तो कहते हैं कि अभी इन्हें पता चला है कि ये 3.5 साल में निज़ाम फ्लॉप हो गया, तो फिर कैसे होगा सर? ये गवर्नमेंट तो नहीं मान रही। नहीं, कैसे होगा? मैंने आपको बताया ना, बार बार आपको मैं बता रहा हूँ कि ये ऐसे ही होगा, जैसे ये लाए गए थे ऐसे ही घर चले जाएंगे। अच्छा, कोई ना वहां से रेजिस्टेंस आएगी, ना कोई अवाम की रेजिस्टेंस है, क्योंकि अवाम के तो नुमाइंदे है ही नहीं, तो लिहाजा इनको घर भेजने में कोई, ये तो खाली फोन कॉल की मार है। ठीक है, तो फिर अब ये भी आपके माइंड में होगा कि ये कितना अरसा मजीद जो है सिस्टम चल पाएगा? मैं कोई टाइमलाइन तो नहीं दे सकता, लेकिन मुझे लगता है कि 6 महीने ज्यादा नहीं चलेगा। 6 महीने ज्यादा नहीं। तो फिर आप देखें सर, एक तो चलें आपका जो है वो तहरीक इंसाफ हो या बाकी सियासी जमातें हों, उसमें निज़ाम की अगली बात होती है, तो क्या कोई तहरीक भी चल सकती है, कोई मूवमेंट चल सकती है कि जिससे जो गवर्नमेंट को फोर्स करे कि आप यू आर नो मोर? नहीं, तहरीक की जरूरत ही नहीं है, ये बेचारे तहरीक वाले थोड़ी हैं। हाँ। ये तो मैंने आपको कहा ना, ये तो किराएदार हैं, इनको ला के बिठाया है। अब जब इनके पास किराया नहीं आगे देने का, तो बस फारिग हो, घर चले जाएंगे और क्या। अच्छा, तो इमरान भाई, दो बड़ी अहम चीज़ें हैं। एक तो फोकस है ज़्यादा सूबों पर, गवर्नमेंट भी चाहती है कि सूबे बने और सियासी जमातें भी चाहती हैं, लेकिन 2 बड़े अहम शहर हैं, जो एक तो कराची है जो पाकिस्तानी मईशत की रीढ़ की हड्डी है, और दूसरा ग्वादर है। आप क्या समझते हैं कि इन दोनों शहरों का मुस्तकबिल जो है वो क्या हो सकता है? देखें, कराची को इन्होंने सरन इग्नोर किया है, उसकी सड़कें, उसका इंफ्रास्ट्रक्चर, उसकी इंडस्ट्री सब तबाह हाल है, और वो इनसे अब होगा भी नहीं। 17-18 साल में तो इन्होंने किया नहीं, तो अब क्या करेंगे? तो इसीलिए मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ कि जो नया निज़ाम या नया सिस्टम जो नेशनल गवर्नमेंट के तहत आएगा, उसके अंदर ये सारे काम। तो सर, लास्ट क्वेश्चन सर, जो अभी अमेरिका ईरान जंग के जो है वो जंगबंदी हुई है,
اور معاملات کچھ بہتر ہو رہے ہیں. کوئی اس کا اثر، آپ نے پہلے بھی کہا کہ سیاسی اثر تو ہمیں نظر نہیں آ رہا، کچھ اثر پڑ سکتا ہے پاکستان پہ بھی کہ حالات بہتر ہو سکتے ہیں؟ ظاہر ہے کہ یہ جنگ بندی سے تو دنیا بھر کے حالات بہتر ہوں گے نا، خالی پاکستان کے کیا. لیکن پاکستان کا جو میڈیشن کا کردار ہے، یہ ایک بہت بڑی چیز پاکستان کی تاریخ میں ہوئی ہے، دنیا کی تاریخ میں. اور دنیا نے پاکستان کو جو ایک نئی نظر سے اور ایک عزت کی نظر سے دیکھنا شروع کیا ہے. لیکن بات وہیں آ جاتی ہے کہ کیا پاکستان کے فائنینشیل حالات اس سے بہتر ہوں گے؟ یہ آنے والا وقت بتائے گا. یہ اگر کوئی کیپیبل گورنمنٹ یہاں پر بیٹھی ہوتی تو جو اس وقت اسٹیبلشمنٹ یا افواج پاکستان یا فیلڈ مارشل صاحب جو کر گئے ہیں، اگر اس کو انکیش کرنے والی گورنمنٹ بیٹھی ہوتی جو عوام تک اس کے ثمرات پہنچاتی، تو آج حالات فرق ہے. بالکل ٹھیک ہے عمران بھائی، بہت شکریہ آپ کا. مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں نئے صوبوں کی، نئے انتظامی یونٹس کی، کیا ہونے جا رہا ہے، کس طرح ہوگا، قانون کیا کہتا ہے، آئین کیا کہتا ہے، کیا سیاسی جماعتیں جو ہیں یہ سب کچھ ہونے دیں گی یا اس پہ متفق ہو جائیں گی. ہمیں جوائن کیا ہے کرنل دلشاد صاحب نے، آپ سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن ہیں، ان سے بات کریں گے. کرنل صاحب بہت شکریہ وقت دینے کا. سر، کبھی تو محسن نقوی صاحب فرماتے ہیں کہ یہ نظام جو ہے وہ کلیپس کر گیا ہے، یہ نظام مزید چلنے والا نہیں ہے، اور کبھی نئے صوبوں کی بات ہوتی ہے، نئے انتظامی یونٹس کی بات ہوتی ہے. کیا پاسبل ہے سر کہ نئے صوبے جو ہے بن سکتے ہیں، قانون اس کو الاؤ کرتا ہے سر؟ محسن نقوی صاحب نے جو چند روز پہلے اسلام آباد کے جو اکنامک سمٹ کانفرنس میں جو خطاب کیا ہے، اس پہ بہت پورے پاکستان میں جو ہے بحث ہو رہی ہے، مکالمے ہو رہے ہیں، اور ہر اپنا مقبہ فکر کے جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اپنے نقطہ نظر پیش کر رہے ہیں. محسن نقوی صاحب کا کہنا یہ تھا کہ پاکستان میں جو ہے گورننس ختم ہو گئی ہے، گڈ گورننس کا تو نام و نشان نہیں رہا، اور حکومت کی جتنی ساری پالیسی تھی وہ انہوں نے باقاعدہ آئینہ دکھا دیا. انہوں نے کہا جی وزیر اعظم کی بھی کوئی اتنی کنٹریبیوشن نہیں ہے، ٹھیک ہے 18 گھنٹے کام کریں، 14 گھنٹے کام کریں، اسے عوام کو کیا مل رہا ہے. اسی طرح سے ان کی بہت بڑی ایک قسم کا انہوں نے حکومت کے بارے میں جو بات کہی ہے وہ ایک قسم کا چارج شیٹ کے برابر ہے. وہ اپنی حکومت پر عدم اعتماد بھی کہہ سکتے ہیں، اور یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے ایک بہت بڑا سوالیہ نشان اٹھا دیا. لیکن بہرحال اس پہ بڑا ہلچل تو بڑی مچی ہے. باقی صوبوں کے بارے میں بات کی، اور اس کا ایک اور سب سے بڑا اہم فیکٹر یہ ہوا کہ محسن نقوی صاحب کا جو 30-40 منٹ کا خطاب تھا، اس کے فوراً نیکسٹ ڈے جو ہے وہ ISPR نے اس پر باقاعدہ تائید کر دی. انہوں نے کہا بھی حالات ٹھیک نہیں ہیں، گورننس کے بارے میں کچھ کرنا پڑے گا، اور صوبے کے بارے میں بھی دیکھتے ہیں. تو یہ مطلب یہ ہے کہ ISPR نے محسن نقوی صاحب کے خیالات کو، بیانات کو، ان کے نریٹو کو، اس کو انہوں نے قسم کا تائید کر دی. اب آئیے صوبوں کی طرف. صوبے بنانے کی جو تحریک چل رہی ہے پاکستان میں، بہت پرانی تحریک ہے. یہ سب سے بہت پرانی ہے. اس کے بارے میں پاکستان کی ہسٹری دیکھیں آپ کہ 1955 میں پاکستان کو مغربی پاکستان بنایا گیا، اور تمام جتنے ہمارے ایڈمنسٹریٹو یونٹ تھے اور صوبے تھے اس کو مرج کر کے اس کو ویسٹ پاکستان کا نام دیا گیا. 2 صوبے بن گئے، ویسٹ پاکستان اور ایسٹ پاکستان. اور اس کو پھر باقاعدہ 1956 کا جو ہمارا پہلا قانون تھا دستور پاکستان، اس میں اس کو شامل کر لیے. اس وقت کی جو بڑی بڑی سیاسی شخصیات تھی، مثلا حسین شہید سہروردی تھے، بڑے بڑے تھے، انہوں نے بھی تائید کی کہ 1 یونٹ کے بارے میں. لیکن بعد میں اس کے بارے میں ختم ہو گیا، لوگوں میں بے چینی پیدا ہو گئی، سندھ میں بڑی ہلچل مچ گئی، سندھ کے سیاستدانوں نے تسلیم نہیں کیا. پنجاب تو خاموش تھا، پنجاب نے اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کی تھی. لیکن باقی صوبے تھے، بلوچستان تھا، صوبہ اس زمانے میں صوبہ سرحد تھا، یہ سب لوگوں نے اس کے اوپر اپنے تحفظات کا اظہار کیا. اور یہاں تک کہ جو فاطمہ جناح نے، جب قائد اعظم کی بہن جو تھی فاطمہ جناح جو الیکشن لڑا ایوب خان کے مقابلے میں، تو ان کا بھی یہی مینوفیسٹو تھا کہ ہم اقتدار میں آنے کے بعد 1 یونٹ کو تحلیل کر دیں گے. یہ ان کا باقاعدہ مطالبہ تھا، منشور تھا ان کا. ٹھیک ہے. لیکن بات نہیں ہوئی. صدر ایوب کامیاب ہو گئے، اور صدر ایوب کے جو زوال کے فوراً بعد اچھا سر، یہ ظاہری بات ہے، آپ ہسٹری بتا رہے ہیں. اب آپ سر یہ فرمائیں کہ اگر صوبے بنتے ہیں تو سندھ میں کتنے صوبے ہو سکتے ہیں آپ کے خیال میں؟ پنجاب میں جو ہے وہ تقسیم اگر ہوتی ہے، صوبے بنتے ہیں، تو وہاں پہ سر کیا ہو سکتا ہے؟ اسی طرح KP ہے، اسی طرح بلوچستان، جو کہ بلوچستان تو آدھا پاکستان ہے سر.
دیکھیں جی، اب اگر یہ صوبے بنانے کے بارے میں بات بتا، صوبے بنانے کا مسئلہ بہت پیچیدہ ہے. ہاں آئین نے اس پر اتنی شدید قدغن لگائی ہوئی ہے جس کی بنا پر صوبے بنانے کا جو معاملہ جو ہے بڑا مشکل ترین مرحلہ ہے. ٹھیک ہے. اس میں پہلی بات، اگر صوبے بنتے ہیں تو پنجاب میں 3 صوبے بنیں گے. پٹوار کا صوبہ بنے گا، شمالی پنجاب کا بنے گا اور جنوبی پنجاب بنے گا. 3 صوبے تو لازمی بات ہے نا. اور چوتھا صوبہ بن سکتا ہے بہاولپور، جو بڑا ڈیمانڈ ہے ان کی. ٹھیک ہے. تو 3 صوبے تو لازمی ان کے ایک بننے کی بات ہو سکتی ہے. لیکن اب خیبر پختونخوا میں وہاں بھی 2 صوبے بنیں گے. ایک ہزارہ صوبہ بنے گا، ڈی خان کا صوبہ بنے گا. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد تیسری بات آئی بلوچستان میں، وہاں آپ کا جناب پشتون ایریا ہے، وہاں بھی صوبہ بن سکتا ہے. اسی طرح کلات اور بستوں سب ملا کے وہاں بھی 2 صوبے بنتے ہیں. لیکن یہ ساری سندھ کے 4 صوبے بن جائیں گے، زیادہ 3 صوبے بن جائیں گے. تو ٹوٹل جو صوبے بننے کی جو گنجائش ہے وہ بنتی ہے تقریباً 10 یا 12. ٹھیک ہے. 10 یا 12. لیکن 10 یا 12 صوبے بننے کی گنجائش تو ہے. اور سندھ میں سر کیا ہو سکتا ہے؟ سندھ میں تو کراچی کا صوبہ بن جائے نا، کراچی کا بن گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا سکھر کا بن گیا. اور اس کے اندرون سندھ میں جو ہے خامیر پور خاص ماحول کے دائیں بائیں کے جتنے معاملے ہیں. لیکن اصولی طور پر جب بات بنے گی تو 2 صوبے بننے کے چانسز ہیں صوبہ سندھ میں. ٹھیک ہے. ایک تو کراچی کا ہو گیا اور ایک سکھر ہو گیا. یہ 2 صوبے بننے کا تو چانس ہے. ٹھیک ہے. تو اسی طرح پنجاب میں بھی 3 صوبے بن سکتے ہیں، خیبر پختونخوا میں 2 صوبے بن سکتے ہیں، بلوچستان میں بھی 2 صوبے یا 3 صوبے بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے. لیکن یہ ساری باتیں تو اکیڈمک ہے. ہاں، اس پر عمل درآمد کرنا جو ہے یہ بہت مشکل ہے سر. تو یہ سیاسی جماعتیں ہونے دیں گی؟ جیسے سندھ کی اگر صوبے کی بات کرتے ہیں تو پیپل پارٹی کہتی ہے کہ بالکل نہیں، ہم بالکل سندھ میں جو ہے کوئی صوبہ برداشت نہیں کریں گے. اسی طرح باقی سیاسی جماعتیں جو ہے وہ بھی یہ پاسبل ہے کہ سیاسی جماعتیں اسپیشلی پیپل پارٹی جو ہے یہ ہونے دے گی؟ دیکھیں جی، سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کے تو یہ مفاد میں نہیں ہیں. اب پنجاب میں جو ہے وہ بھی ظاہر ہے مسلم لیگ نواز گروپ ہے، باقی تو خیر چھوٹی چھوٹی جماعتیں ہیں. پیپل پارٹی کا پنجاب میں نام و نشان نہیں ہے. لیکن یہاں نواز شریف صاحب بڑے مسلط کے شخصیات ہیں. وہ دیکھتے ہیں مفاوضت، وہ دیکھتے ہیں کہ مفادات، کہ کہاں مفادات میں کوئی ٹکراؤ نہ ہو جائے، تو وہ اتنی زیادہ مخالفت نہیں کریں گے. صبح پنجاب کی سیاسی پارٹیاں صرف علامتی طور پر بیانات دیتے رہیں گے، لیکن ایکچولی اس کے بارے میں کوئی زیادہ کوئی جہرانہ پالیسی اختیار نہیں کریں گے. لیکن صوبہ سندھ میں جو ہے پیپل پارٹی شدید مزاحمت کرنے کے نظر آ رہے ہیں، ان کے شواہد نظر آ رہے ہیں، جیسے ان کے سٹیٹمنٹیں بھی آ رہی ہیں، وہ مزاحمت کریں گے. لیکن اب اگر ہماری اعلیٰ اتھارٹی نے فیصلہ کر لیا کہ ہم نے انتخابات، ہم نے یہ صوبے بنانے ہیں، تو پھر اس کے لیے تو بڑا مشکل مرحلہ یہ ہو سکتا ہے کہ پہلی بات یہ ہے کہ آئین میں آپ کا آرٹیکل 239 میں ترمیم کریں، اور صوبائی حکومت کو، صوبائی اسمبلیوں کو جو اختیارات دیے گئے ہیں وہ آپ فیڈرل اسمبلی کو حوالے کر دیں. یعنی آپ حکومت پاکستان کی طرف آ جائے کہ حکومت جس میں چاہے اپنے صوبے بنا سکتی ہے، جیسے انڈیا میں ہے. انڈیا میں تو کوئی صوبائی معاملہ نہیں ہوتا، وہ تو سینٹرل گورنمنٹ کی مرضی ہوتی ہے. تو یہاں پہ یہ 2/3 میجارٹی میں آئین میں امینڈمنٹ کرنا یہ بھی مشکل ترین مرحلہ ہے. تو یہ سارے معاملات تو چل رہے ہیں. لیکن بہرحال جو ہماری تجویز ہے، آپ جیسے چینلوں میں یا دوستوں کے ذریعے ہم اپنا جو پیغام دے رہے ہیں، اس میں یہ کہتا ہے کہ بڑا آسان طریقہ یہ ہے، فی الحال اسٹیپ بائی اسٹیپ چلے. اب دیکھ رہے ہیں میاں عامر محمود صاحب ہیں، بڑے میڈیا ہاؤس کے مالک ہیں اور بڑی اچھی شخصیت ہے، ناظم رہے ہیں لاہور کے. اب انہوں نے جو شروع سے آج سے 6 مہینے پہلے ایک تحریک چلائی تھی کہ جی 38 صوبے بنیں گے. 38 صوبے تو نہیں بن سکتے نا. یہ 38 صوبے کیسے بن جائیں گے؟ زیادہ سے زیادہ 6 بن جائیں، 7 بن جائیں، بس زیادہ 10 بن جائیں. لیکن بہرحال اس کے لیے طریقہ کار یہ ہوگا کہ یا تو آپ ریفرینڈم کروائیں، ریفرینڈم کے ذریعے آئین کے جو آرٹیکل 48 اس کے تحت ریفرینڈم کرا کے ایک سوال نامہ دے دیں قوم کے سامنے کہ ہمیں صوبے بنانے ہیں. جب عوام کی رائے آ جائے گی تو پھر یہ آپ کو یہ 2/3 میجارٹی یہ قومی اسمبلی کا جو ہے معاملہ ختم ہو جائے گا. اس کے بعد حکومت تمام اختیارات ان کے پاس آ جائیں گے. یعنی کہ اگر سر ریفرینڈم ہوتا ہے، پبلک کہتی ہے، تو پھر پارلیمنٹ میں آئین میں ترمیم کی ضرورت نہیں ہوگی؟ نہیں، پھر ضرورت پھر پیش نہیں آئے گی. ٹھیک ہے. پھر سر کیسے وہ ایک عوامی دباؤ آ گیا نا، عوامی پریشر آ گیا، دباؤ بھی آ گیا، لوگوں کی رائے بھی آ گئی، اور حکومت کو صوبے بنانے کے اختیارات دے دیے گئے.
عوام کی طرف سے، رائے عامہ کی طرف سے. جی تو یہ تو اگر اس کے بعد بھی اگر قومی اسمبلی بیچ میں آئے گی تو پھر ریفرینڈم کا کیا فائدہ پھر؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ہاربر پہ دیا بھی کریں پھر آپ دوبارہ پھر قومی اسمبلی میں جائیں، قومی اسمبلی کا چیپٹر کلوز ہو جاتا ہے. ہاں اس کے بعد پھر ڈائریکٹ پاور آ جاتی ہے حکومت کے پاس. ٹھیک. یعنی کہ لیکن اس کے بعد کا ریفرینڈم کرانا ہی بہت مشکل ترین مرحلہ رہا ہے. ہاں تقریباً 20-30 ارب روپیہ خرچ ہوتے گا پورے پاکستان کا. اور پھر اس کے بعد وہ بھی لوگ اعتراض بھی کریں گے، تحریکیں بھی چلیں گی، سندھ میں خاص طور بائیکاٹ بھی ہوگا، وہ ووٹ کاسٹ نہیں کریں گے، وہ 10-15% کا ریفرینڈم ہوگا تو لوگ کہیں گے جی آپ تو تسلیم نہیں کرتے. تو یہ بڑے معاملات آسان کام نہیں ہے، بہت مشکل کام ہے. یا تو یہ جب جنرل جال کے زمانے میں ہو سکتا تھا، وہ 7 صوبے بنانا چاہتے تھے وہ نہیں بنا سکے، جو MRD کی تحریک شروع ہو گئی تھی. اسی طرح سے مشرف صاحب چاہتے تھے 7 صوبے بنانا لیکن وہ بھی نہیں کر سکے. بالکل ٹھیک. یہ تو اسی معاملے میں بڑا مشکل نظر آ رہا ہے، ہمیں تو نظر نہیں آ رہا ہے. بالکل ٹھیک عمر صاحب، بالکل ٹھیک. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. آپ کا بہت شکریہ وقت دینے کا. ناظرین یہ تھا آج کا پروگرام. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.